نواز شریف اور میم مریم نواز کے نام پیغام یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ بات تو ثابت ہو چکی ہے کہ اس ملک نے صرف تب تک ترقی کی ہے جب جب آپ اقتدار میں آئے ہیں. آپ اس ملک کی ضرورت ہیں. ووٹ پیسے دلوانے کے اس جنگ میں آپ نے بہت کچھ کھویا ہے اور بہت سی مصیبتیں برداشت کی ہیں اور کر رہے ہیں. ہم ووٹ کو عزت دلوانے کی اس جنگ میں آپ کے ساتھ تھے.